معاف کر دے. آج جو میں آپ کے سامنے سوال پیش کرنے جا رہی ہوں بہت ہی لاجواب اور بہت ہی بلند بالا اور نایاب وظائف ہے. یہ جو وظائف آپ کو بتایا جا رہا ہے یہ خوب کے لیے ہے, یعنی محبت کے لیے ہے. مطلوب جو طالب کا وظیفہ ہے وہ آپ کے ساتھ پیش کیا جا رہا ہے. طالب طلب کرنے والا مطلوب جو ہے آپ کو, جس کو آپ بلانا چاہتے ہو, ٹھیک ہے, اس کو مطلوب کہتے ہیں. تو جو میں آج آپ کے ساتھ وظیفہ شیئر کرنے جاؤں گی بہت نایاب ہے. آپ نے اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کا جو جس کو آپ طلب کرنا چاہتے ہو وہ آپ سے محبت کرے, چاہت کرے اور دیوانہ وار آپ کی طرف کھینچا چلائے, تو اس کے لیے بہت نایاب وظیفہ ہے. طریقہ اس کا یہ ہے کہ جو درود ہے, درود ابراہیمی, درود ہے جو درود ابراہیمی, اس کو آپ نے صرف اور صرف 400 مرتبہ پڑھنا ہے. صرف اور صرف 400 مرتبہ پڑھ کر تو آپ نے رخ جو ہے اپنا, جو جس سمت میں وہ رہتے ہوں اس سمت میں آپ نے وہ رخ کر لینا ہے. اور مغرب کے وقت آپ یہ وظیفہ کریں گے تو انشاءاللہ صرف اور صرف 7 دن کا یہ وظیفہ ہے. 7 دن کے اندر اندر جس کو بھی آپ بلانا چاہتے ہو یا جس سے بھی آپ پیار کرتے ہو, محبت کرتے ہو, یا کوئی آپ کا بہن بھائی ہے اس کو آپ بلانا چاہتے ہو, یا کوئی شوہر ہے وہ روٹ کر چلا گیا ہے, یا آپ کی بیوی ہے جو روٹ کر چلی گئی ہے اس کو آپ بلانا چاہتے ہو, تو انشاءاللہ فوراً حاضر ہو کے آپ سے جو ہے معافی بھی مانگے گی اور آپ سے جو ہے تمام ناراضگی کو ختم کر دے گی. انشاءاللہ بہت نایاب وظیفہ ہے, آپ لازمن کیجیے گا. ایک اس وظیفے کا طریقہ بہت نایاب ہے. ایک اس وظیفے کا طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ اسی وظیفے کو پڑھ کر تو کسی خوشبو پر آپ دم کر لیں, تو جب آپ یہ کہیں جانا ہو تو اس خوشبو کو لگا لیں, تو پوری خلقت تسخیر کا یہ وظیفہ جو آپ کے بہت زیادہ کام آئے گا. آپ لوگوں میں جب بیٹھو گے تو سب سے معتبر کہلاؤ گے اور سب آپ کی عزت کریں گے, اور اگر آپ کسی ناراض جو آپ کا بھائی بہن ہے اس کے سامنے جاؤ گے تو وہ بھی آپ سے جو ہے بات کرے گا اور آپ سے معافی بھی مانگے گا, اور آپ سے کبھی بھی ناراض ہونے کا کبھی بھی سوچے گا بھی نہیں. بہت نایاب عمل ہے, کر کے دیکھیے گا. اسی نایاب عمل کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں. جیسے آپ کو میری دعاؤں کی ضرورت ہے مجھے بھی آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا. لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹس کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. اجازت دیں, اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن